रब फरमाते हैं इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैब, वो लोग जो अपने रब से डरते हैं पर बिन देखे ही डरते हैं। इन्नल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिलग़ैबि लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। कुर्बान जाए, फरमाया बेशक वो लोग जो अपने रब से बगैर देखे डरते हैं, अल्लाह ताला ने उनके लिए बख्शिश भी रखी है और बहुत बड़ा अजर तैयार किया हुआ है बगैर देखे। ये जब बंदे को चीज नसीब होती है ना कि वो अल्लाह ताला से डरता है, फिर वो बंदा दाना हो जाता है, फिर वो बंदा मामला फहम हो जाता है, वो बंदा समझदार हो जाता है। कुरान मजीद ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तकुल्लाह यजअल लकुम फुरकान। मेरा दिल करता है कि उम्मत मुस्लिमा इस आयत को याद कर ले। रब फरमाते हैं ए ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह से डरोगे ना तो अल्लाह ताला तुम्हें हक और बातिल में तमीज करने की कुव्वत अता फरमा देगा। तुम अपने दिल में रब को जवाब देने का तसव्वुर पैदा करो, अल्लाह तुम्हारे फैसले दुरुस्त करा देगा। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये जो अल्लाह का खौफ है ना, ये हिकमत की बुनियाद है, ये दानाई की बुनियाद अल्लाह का खौफ है, ये बुनियाद है। इसकी वजह से लोग दाना होते। अगर वो रब करीम से डरने लगे तो अल्लाह उन्हें बसीरत की रोशनी देगा। क्यों? फैसले दुरुस्त थे सारे सैयदना सिद्दीक़ अकबर के, इसलिए दुरुस्त थे कि उनके दिलों में रब का खौफ मौजूद था। बड़ी फजीलतें उन्हें हासिल थी, बड़ी अजमतें हासिल थी, लेकिन किसी जगह भी किसी मकाम पर भी उनके कदम लड़खड़ाते क्यों नहीं थे? बड़े उन्होंने भी जिंदगी के अंदर तकलीफें देखी, बड़े बोझ देखे, बड़ी धूप छांव देखी, लेकिन मजबूत क्यों रहे? हज़रत साद बिन रबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक जंग में शहीद हो गए थे, जंग उहद में। तो उनकी बेटी एक दिन आई हजरत सिद्दीक़ अकबर के पास, अमीरुल मोमिनीन के पास किसी काम से। तो जनाब सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ना चादर बिछा के उस बेटी को बिठाया और खुद हजरत सिद्दीक़ अकबर चादर से नीचे बैठ गए, खुद जमीन पे हैं। उसे आपने एजाज के साथ कपड़े पे बिठा रखा है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए और आके अर्ज करने लगे हुजूर ये खातून कौन है, बेटी कौन है जिसको आपने इस कदर ज्यादा फजीलत की जगह पे बिठाया है? तो हजरत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे कि ये उस शख्स की बेटी है जो तुमसे भी अफजल था, मुझसे भी अफजल था। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज़ करने लगे हुजूर हम तो ये समझते हैं कि नबियों के बाद सबसे अफजल आप ही हैं, तो ये जो आपसे भी अफजल था इसका क्या माना है? हज़रत सिद्दीक़ अकबर फरमाने लगे वो लोग कितने अफजल थे जिन्होंने हुजूर की मौजूदगी में अपनी जान अपने रब की बारगाह में पेश कर दी। हुजूर के मुकद्दस हाथों में जिन लोगों की रूहें परवाज कर गई वो कितने बड़े लोग थे। मेरी बात को समझिएगा कि इन लोगों के दिलों में वो जो आजिज़ी थी, वो जो अल्लाह तबारक व तआला की मारिफत थी, उसने किस तरह का बना दिया। हमारे यहाँ ये मसला बन गया है कि हम हर एक से डर रहे हैं, हर एक से, बरादरी से, कबीले से, दामाद से, बहू से, फलाने से, फलाने से। मैंने देखा बड़े बड़े लोग डरते हैं। आप अगर नाराज ना हो तो बाज वालिदैन हैं जो औलाद से डरते हैं। हाँ हाँ, मैंने कुछ ऐसे दुनियादार पीर देखे हैं जो मुरीदों से डरते हैं। मैंने ऐसे लीडर देखे हैं जो अपनी आवाम से डरते हैं। क्यों? इसलिए कि मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो रब से न डरे फिर वो सब से डरता है, और फरमाया जो रब से डर जाए अल्लाह मखलूक का खौफ उसके दिल से निकाल दिया करता है। ये रब से नहीं डरा तो ये सब से डरा है। अगर रब से डरता तो किसी से ना डरता। और हुजूर फरमाते दो खौफ अल्लाह जमा नहीं करेगा। तुम अगर बेखौफ जिंदगी गुजारना चाहते हो ना दुनिया में, तो एक खौफ पैदा कर लो, वो रब का खौफ है, बेखौफ हो जाओ। और अगर तुम ये खौफ पैदा नहीं करते फिर तो साए से डरोगे, फिर सांप से नहीं रस्सियों से डरोगे, फिर तो जगह जगह तुम्हें कमजोर कर दिया जाएगा, फिर तो लोग हर वक्त तुम्हें भगाएंगे, डराएंगे। एक खौफ पैदा कर लो अल्लाह का, फिर दूसरा कोई खौफ करीब नहीं आएगा। और एक माने में और कहा अल्लाह दो खौफ जमा नहीं करेगा। हुजूर फरमाते हैं तू दुनिया में रब से डर जाना, रब तुझे आखिरत में नहीं डराएगा। वो जो अल्लाह के वलियों के बारे में कहा ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, क्या माना है? दुनिया में उन्हें सिर्फ अल्लाह का खौफ था, बाकी किसी का खौफ नहीं था। हुजूर फरमाते हैं तू दुनिया में रब से डर जा,
قیامت میں تجھے نہیں ڈرائے گا، اور اگر تو دنیا میں نہیں نہ ڈرے گا پھر تو قیامت میں ڈرایا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوف، یہ جو روزہ ہے نا، یہ اس معرفت کو بڑا پکا کرتا ہے۔ گھر میں کوئی بندہ موجود نہیں، باورچی خانے میں بہترین کھانا مرضی کا پڑا ہے، فریزر پھلوں سے بھرا ہوا ہے، ہر چیز موجود ہے، اور بھوک بھی پوری شدت کی ہے، پیاس بھی پوری لگی ہے، وہ چل نا تو کھا لینا، وہ تیرے جائز پیسوں کا ہے، کھا لے۔ کیوں نہیں کھاتا؟ اس لیے نہیں کھاتا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ اللہ کرے روزے داروں یہ پریکٹس ہو جائے کہ جب تو اپنا جائز مال اس لیے نہیں کھاتا کہ رب نے روکا ہے اور وہ دیکھ رہا ہے نہیں کھانا، پھر تو کسی کا ناجائز مال کیسے کھا سکتا ہے؟ رب نے تجھے روکا بھی ہے اور رب تجھے دیکھ بھی رہا ہے، پھر تو غیر کا کیسے کھا سکتا ہے؟ جب تو اپنا جائز نہیں کھاتا کہ اللہ دیکھ رہا ہے، تو دوسروں کا ناجائز اور حرام کیسے کھائے گا حالانکہ اللہ دیکھ رہا ہے؟ اگر یہ تصور دل میں پیدا ہو جائے، یہ ذوق اگر کسی بندے کو نصیب ہو جائے، پھر پتہ کیا ہوتا ہے؟ پھر بندہ عالم ہو جاتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اگر تم اللہ تعالیٰ سے اس طرح ڈرو نا جس طرح ڈرنے کا حق ہے، تو تم ایسا علم جان لو گے کہ جہالت ہی ساری ختم ہو جائے گی۔ خوف خدا اگر پیدا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ تمہیں علم بھی عطا کر دے گا، تمہیں معرفت کا نور ملے گا۔ یہ ہے وہ علم لدنی جو انسان کو پھر اللہ کی عطا سے مل جاتا ہے۔ فرمایا اگر اللہ سے ڈرو گے تو رب ایسا علم تمہیں دے گا کہ جہالت ختم ہو جائے گی۔ اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اپنے رب کو کما حقہ پہچان کر دعا مانگو گے نا تو تمہاری دعاؤں سے پہاڑ بھی ہل جایا کریں گے۔ لیکن یہ دو چیزیں پیدا کرو، ایک تو اللہ کا خوف تمہارے دل میں آئے اور دوسرا معرفت الہی کا شوق پیدا ہو۔ اگر طبیعت کے اندر یہ چیزیں پیدا ہو جائیں، خوف خدا نصیب ہو جائے اور صحیح معنوں میں نصیب ہو۔ آج کل بڑا لوگ کہتے ہیں اللہ سے ڈر، اور دوسروں کو جب مال خرید رہے ہوتے ہیں پھر کہتے ہیں اللہ کا خوف کر، اور جب بیچ رہے ہوتے ہیں تو جب کسی کو پیغام دین دے رہے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں اللہ کا خوف کر، اور جب تیرے تک بات پہنچتی ہے تو پھر معاملہ ختم ہو گیا۔ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ جو کچھ ہمارے ہاں ہوتا ہے نا، عوام سے ڈر کے، عالمی میڈیا سے ڈر کے، قوم سے ڈر کے، اس سے آدھے کام بھی اگر رب سے ڈر کے کرے تو قوم کا بھی بھلا ہو جائے گا، لوگوں کا بھی نفع ہو جائے گا۔ اگر آدھا کام بھی ڈر کے کیا جائے، کچھ تھوڑا سا اپنے دل میں خشیت، اللہ کا خوف، جن لوگوں کا یہ تصور بن گیا تھا نا کہ رب کے سامنے کھڑے ہونا ہے، منہ دکھانا ہے مالک کو، جن کا یہ تصور بن گیا تھا بچ گئے تھے۔ ہم دنیا میں جینے کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں، رب رسول کو منہ دکھانے کے لیے نہیں کرتے۔ جن کا یہ تصور بن جاتا ہے نا تو رب کہتا ہے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، فرمایا جو میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے گا میں اسے 2 جنتیں عطا کروں گا۔ وہ سمجھ جائے، اس کے لیے 2 جنتیں ہو جائیں گی۔ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا تیری آنکھ سے اگر اتنا آنسو نکل گیا نا اللہ کے خوف سے، جتنا مکھی اور مچھر کا پر ہوتا ہے، بڑا روتے ہیں لوگ، میں نے روتے دیکھے ہیں، دولت کے لیے، دنیا کے لیے، دوستوں کی بے وفائی پر، اپنے بچوں کی نافرمانی پر، پیسے نہیں ہیں تو رو پڑے، فلانے نے مجھے تنگ کیا تو رو پڑے، لوگوں کے لیے روتے ہیں، انسانوں کے لیے روتے ہیں، رب کے لیے رو کے دیکھ کتنا رونا ہے۔ حضور فرمانے لگے جتنا مکھی اور مچھر کا پر ہوتا ہے نا، اگر اتنے آنسو رب کے خوف سے تیری آنکھ سے نکل گئے تو حضور فرماتے ہیں جس طرح بھینس کے تھنوں سے نکلا ہوا دودھ دوبارہ تھنوں میں نہیں نہ جاتا، اگر کوئی اتنا بھی رو پڑا جتنا مکھی اور مچھر کا پر ہوتا ہے تو اس بندے کو اللہ دوزخ میں داخل نہیں کرے گا۔ شرط کیا ہے؟ اللہ کے خوف سے، رب کے خالصتاً اللہ کے خوف سے۔ اور تھا لوگوں کو اللہ کا خوف، رب کے سامنے کھڑا ہونا ہے تو ڈرتے تھے۔ حضرت عمر کا جب آخری وقت آیا تھا تو اپنے بیٹے سے کہا تھا مجھے اٹھا کے زمین پہ رکھ دو، میں اپنی پیشانی زمین پہ رکھ کے اپنے رب سے معافی مانگوں۔ حضرت عثمان غنی جیسے لوگ جب قبر کو دیکھ لیتے تھے تو پھر تڑپ کے ان کی ساری داڑیاں آنسوؤں سے بھر جاتی۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کی نیت باندھنے لگتے تو وجود کانپتا، راشا طاری ہو جاتا۔ علی آپ تو شیر ہیں میدانوں کے،
हजारों लाखों तलवारों के बीच कभी नहीं लड़खड़ाए, लेकिन यहां रब की बारगाह में आते कांप क्यों गए? लगे तुम्हें पता नहीं किसकी बारगाह में हाजिर होने लगा? उससे डर आता है, मालिक के हुजूर आ गया, डर आता, डरते थे। मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह का खौफ ये दानाई है, ये हिकमत है। सही बुखारी में लफ्ज है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक शख्स था, बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, एक बंदा था, उसे ना बड़ा डर आता था कि रब जब सवाल पूछेगा तो मैंने क्या जवाब देने हैं। और हमें हमारे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया भी है, हुजूर ने फरमाया, रब तुमसे ना 5 सवाल पूछेगा क़यामत के दिन, अपने सामने खड़ा करके। सारी तैयारी लायक बच्चे भी जब कर लेते हैं ना पेपर देने की, ज़हीन बच्चे सारी तैयारी करके ना तो कमरा इम्तिहान में जाते हुए फिर भी डरते हैं और कहते हैं, हजरत साहब दुआ करना, मेरा पेपर है। बच्चा लायक भी है, मेहनती भी है, तैयारी भी की, लेकिन डर आता है। डर आता था जब पेपर स्टार्ट होते थे ना, तो कई किस्म की एक्टिविटीज छोड़ दी जाती थी, खेल छोड़ दिए जाते थे। मैंने देखा है बच्चे नमाजें शुरू कर देते थे। डर आता है कहीं पेपर में कमी ना कोई रह जाए। दुनिया के पेपर के बारे में ये मामला है। और जब सुबह कयामत सवाल जवाब किए जाए, हुजूर फरमाते हैं 5 सवाल रब पूछेगा तुमसे कयामत में। सबसे पहली बात, मैंने तुम्हें उम्र दी थी, कहां गुजारी तुमने? जाया कर दिया टाइम सारा, इधर उधर भागते आते जाते माल कमाते। और फिर उम्र में एक बेहतरीन हिस्सा जवानी है। हुजूर फरमाते एक सवाल ये होगा, दूसरा जवानी कहां गुजारी? और तीसरा सवाल पूछा जाएगा, बताओ माल कहां से कमाया, ज़राए क्या थे, जायज तरीका इख्तियार किया कि नाजायज? और चौथा सवाल ये होगा, ये बताओ तुमने खर्च कहां किया? अल्लाह ने अपने फजल से दिए थे पैसे, तुमने नाजायज जगह पे तो नहीं लगा दिए? और 5वां सवाल ये होगा कि जो तुम्हें पता था, जो तुम जानते थे, जिसका तुम्हें इल्म था, जिसका तुम्हें शऊर था, बताओ तुमने अपने इल्म पर अमल कितना किया? मेरे अजीज, ये 5 सवाल नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं। एक बंदा था जो बड़ा डरता था रब की बारगाह में खड़ा होने से। इतना डरता था कि खौफ तारी हो गया उस पर, खशियत पैदा हो गई। उसने अपने बच्चों से कहा, जब मैं मर जाऊं ना, ये सही हदीस में मौजूद है, जब मैं मर जाऊं ना तो मुझे जला देना, और फिर अगर मेरे वजूद का कुछ हिस्सा बच जाए तो उसे पीस देना, फिर उसे हवा में उड़ा देना, मुझे खत्म कर देना। मैं अपने रब की बारगाह में खड़ा होकर सवालों का जवाब नहीं दे सकता। पता तो सारा है ना सरदार दो कीतियां का, मन नानम के मन दानम, जो अमाल किए हैं उसकी खबर तो है ना। बाकियों को शक है कि इसमें गुनाह किया होगा, पर हमें अपना अपना तो पक है ना, पता तो सारा है ना। कहा मैं नहीं खड़ा हो सकता उसके हुजूर, मुझे जला देना, मेरी राख भी बहा देना, उड़ा देना हवाओं में। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते, बंदा था सच्चा, ये काम उसने किया अल्लाह से डर के। करीम महबूब अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, अल्लाह ताला ना क़यामत के दिन ज़र्रात को हुक्म देगा कि इसके वजूद के ज़र्रे जमा करो। उसका वजूद जमा किया जाएगा। जिस रब ने पहले बनाया है वो दोबारा बनाने पर भी काबिल है। उसके ज़र्रात को जमा करके गोश्त दे के, वजूद दे के खड़ा करके अल्लाह पूछेगा, बता ये काम करने का तुझे किसने कहा? अर्ज़ करेगा, मालिक मैं डर गया था ना, तेरी बारगाह में खड़ा हूं, सवालों के जवाब दूं, ये काम मुश्किल था, मैं डर गया। सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, रब फरमाएगा, फरिश्तों ये मेरा बंदा ना सच कहता है, ये वाकई मुझसे डर गया था, गवाह हो जाओ मैंने इसके लिए जन्नत का फैसला कर दिया। अपनी तबीयत में, अपने मिजाज में। और ये खौफ खुदा घर से शुरू करें। बीवी से गुफ्तगू करते भी अल्लाह से डरें, माँ बाप के हुकूक अदा करते भी अल्लाह से डरें। अगर अल्लाह ने आपको वुसअत दी है, बहन भाई कमजोर रह गए हैं, तो अल्लाह से डरें इस मसले में। अगर अल्लाह ताला ने आपको किसी शख्स के ऊपर हाकिम बनाया है, कोई आपका मुलाजिम है, किसी शख्स को आपके पास ड्यूटी करना पड़ती है, तो उसके बारे में अल्लाह से डरें।
میرے نبی پاک علیہ السلام نے اپنے ظاہری وصال کے وقت جو وصیتیں فرمائی تھی، فرمایا تھا عورتوں کے بارے میں رب سے ڈرنا، اپنے غلاموں کے بارے میں، ملازمین کے بارے میں رب سے ڈرنا، اور آپ کے پاس میرے پاس جو امانتیں ہیں ان امانتوں کے بارے میں رب سے ڈرے۔ ہمارے پاس جو دین کی امانت آئی ہے، ہمیں جو نبی پاک کا امتی بنایا گیا ہے، ہمیں جو کہا گیا ہے کہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق پہ عمل کرنا، تو ڈرو نا اس بات سے۔ اتنے عظیم رسول کے امتی ہو کر ہمارے حالات کیا ہیں، ہماری کیفیات کیا ہیں؟ آپ یقین کریں، زندگی گزر گئی لوگوں کی روتے پر دنیا داری کے لیے، گھر کے حالات کے لیے، اپنی عزت کے لیے۔ کاش کبھی رب کے لیے بھی روئے ہوتے، کبھی اس کے خوف میں روئے ہوتے۔ نبی پاک علیہ السلام کے صحابہ پر نہ خوف طاری تھا اللہ کا، اور وہ خوف غلبہ کرتا تھا، باتوں میں نہیں، تقریروں میں نہیں، نشستن گفتن برخاستن نہیں، لوگوں کو دکھانے بتانے کے لیے نہیں، اپنے دنیاوی معاملات کو بہتر کرنے کے لیے نہیں، بلکہ رب کا خوف ان لوگوں پر طاری ہوتا تھا۔ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے نا آیہ مقدسہ تلاوت کی، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، اے ایمان والو خود بھی دوزخ کی آگ سے بچو اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، اور اس آگ سے بچو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں۔ ایک نوجوان صحابی نے سنا تو وہ ڈر گئے، کانپ گئے، اتنا ڈرے کہ کانپ کر بے ہوش ہو گئے قرآن پاک سن کر۔ حضور علیہ السلام نے ان کے دل پر ہاتھ رکھا تو دل دھڑک رہا تھا۔ حضور فرمانے لگے، پڑھنا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ صحابہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی ہم سے سبقت لے گیا۔ حضور فرمانے لگے، یہ رب سے ڈرا ہے، رب نے اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیا۔ جب انسان کبھی رو پڑے نا اللہ، میں آپ سے عرض کروں، رونا بھی بڑا ضروری ہے۔ قرآن کہتا ہے فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، زیادہ رویا کرو، تھوڑا سا کرو، زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہوتے ہیں۔ تھوڑا سا نا، کبھی تنہائی میں بیٹھ کے اپنے رب کو، کسی نے کہا تھا کہ الجھے ہوئے لوگوں سے گریزاں نہ ہوا کر، اور حالات کی قبروں کے یہ کتبے بھی پڑھا کر، ہر وقت کا ہنسنا تجھے برباد نہ کر دے۔ تنہائی کے لمحے ہوں تو کبھی رو بھی لیا کر، کبھی اکیلے میں نا رونا بھی چاہیے۔ یہ جو رونا ہوتا ہے نا، رونا دل دی میل گواوے، نالے بچھڑے یار ملاوے۔ کبھی نہ بندے کو رونا۔ حضرت سعدی شیرازی نہ سخی بڑے تھے، تو قرضہ اٹھا اٹھا کے بھی سخاوت کرتے تھے۔ ایک دن سارے لوگ آ کے بیٹھ گئے، بابا ہمارے پیسے دے۔ سارے لوگ آ کے جمع ہو گئے، انہوں نے کہا بابا پیسے، تو وہ سارے پیسے مانگ رہے ہیں۔ تو حضرت سعدی شیرازی کہہ رہے ہیں، یار انہیں کھلایا کچھ نہیں، کبھی ان کو کچھ کھانے مہمان آئے نا۔ ایک نوجوان چھوٹا سا لڑکا وہ کچھ بیچ رہا تھا، بیچتا بیچتا آ گیا حضرت سعدی کے پاس آ کے، اس نے کہا بندے زیادہ جمع ہو تو لوگ وہاں سٹال نہیں لگا لیتے، چلو دکان۔ وہ آگے آ کے اس نے کہا کچھ لینا ہے؟ فرمانے لگے لینا ہے، یہ میرے جتنے مہمان بیٹھے ہیں ان کو کھلا دو۔ اس نے وہ سارا کھلا دیا۔ کہنے لگا پیسے؟ تو فرمانے لگے بیٹھ جا تو بھی، یہ بھی سارے پیسے لینے آئے، ان کو ملیں گے تجھے بھی ملیں گے۔ اس نوجوان نے رونا شروع کر دیا، کہنے لگا میں تو یتیم ہوں، میری تو بہنیں انتظار کر رہی ہیں کہ 4 پیسے لائے گا، میری اماں نے تو دوائی کھانی ہے۔ حضرت سعدی پریشان ہو گئے، بندوبست کرنے لگے۔ اس کے چند آنسو گرے تھے کہ آپ کا ایک عقیدت مند آیا، اس نے آ کے عرض کی حضور بڑے دنوں سے حاضر ہونا چاہتا تھا، یہ نذرانہ تو رکھ لے تھوڑا سا۔ وہ اتنے زیادہ پیسے تھے کہ حضرت سعدی شیرازی نے اس نوجوان کو بھی دی، اور جتنے لوگ پیسے لینے آئے تھے سب کا قرضہ ادا کر دیا۔ ایک بندہ نا پیسے لینے آنے والوں میں قدرت دل والا تھا، اللہ کرے کو درد دل والا بھی ملے۔ وہ حضرت سلطان صاحب کہتے ہیں رب دا طالب کوئی نہ ملیا، اے تے جو ملیا طالب زردہ ہو۔ وہ درد دل والا بندہ تھا، تو کہنے لگا بابا جی سمجھ نہیں آئی، ہم روز آتے تھے پیسے نہیں ملتے تھے، آج کیسے مل گئے؟ تو حضرت فرمانے لگے مل اس لیے گئے ہیں کہ تم میں رونے والا کوئی نہیں تھا نا، رونے والا ایک بھی ہو تو باقیوں کا بھی کام بن جائے۔ ایک ہو نا جس کی آنکھوں میں آنسو، کوئی یار کے لیے روئے، کوئی محبوب کے لیے روئے، کوئی حضور کے مدینے کے لیے روئے، کوئی بیت اللہ کی حاضری کے لیے روئے، کوئی اس لیے روئے کہ رب راضی ہو جائے۔
کوئی اس لیے روئے کہ وہ کرم نوازی کر دے، کوئی اس لیے روئے کہ وہ مجھ سے